ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك فيمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. اللہ نے وحی کی اور رسول کو وحی کی. کیا وحی کی؟ وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا. اے حبیب یہ جو کافر لوگ ہیں نا یہ تیرے خلاف سازشیں کرتے ہیں. کیا کرتے ہیں؟ سازشیں. کیا کرتے ہیں؟ وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُثْبِتُوكَ یا تجھے چلا پتن کر دے وَيُخْرِجُوكَ یا تجھے مکہ سے نکال دے یا قید کر دے وَيَقْتُلُوكَ یا تجھے قتل کر دے. کیا کرتے ہیں؟ یا تجھے قلعہ وطن کر دے یا قائد کر دے یا قتل کر دے. کتنی سازشیں؟ تین سازشیں. یا تجھے قلعہ وطن کر دے یا قائد کر دے یا قتل کر دے. یہ تین سازشیں تیرے خلاف کرتے ہیں. رسول کے خلاف یہ کافر سازشیں کر رہے تھے. کیا کر رہے تھے؟ یا نبی کو قلعہ وطن کر دے مکہ سے نکال دے یا قتل کر دے یا قید کر دے. اللہ نے کیا کہا؟ وَيَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ أَوْ يَقْتُلُوكَ أَوْ يُخْرِجُوكَ وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ. اللہ کہتا ادھر دو چالیں چل رہے تھے ادھر اللہ چال چل رہا تھا. وَيَمْكُرُ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ اور اللہ نے کہا میں بھی چال چل رہا تھا ادھر دو چالیں چل رہے تھے یا تجھے قتل کر دے یا قید کر دے یا جلا وطن کر دے ادھر اللہ چال کیا چل رہا تھا. اے اللہ تم نے عیسیٰ کو بچانا تھا تو آسمان پر اٹھا لیا اور یہ تو فخر عیسیٰ ہے. کیا محمد مصطفیٰ کو بھی آسمان پر اٹھا لے گا؟ عجب نہیں. آوازیں تو ہی دائیں نہیں میں ایسا نہیں کروں گا. اے اللہ پھر بتا تیری تدبیر کیا ہے؟ تو کیا چال چلے گا؟ یہ کافر تیرے رسول کو چلا قتل کرنا چاہتے ہیں یا قتل کرنا چاہتے ہیں یا قید کرنا چاہتے ہیں؟ اے اللہ تو کیا کرے گا؟ تو اپنی چال جو کہتا ہے میں چل رہا ہوں تیری چال کیا ہے؟ تو کیا کرے گا؟ آوازیں تو ہی دائیں میں رسول کے بستر پر علی کو لٹاؤں گا. نعرہ